السلام علیکم ای لباس لایا مدر کلیکشن لان ٹو پیس چھ کلر ڈیزائنز پہ مشتمل یہ والیم فل سیٹ بائی کرنے پہ آپ کو مل جائے گا صرف 1250 روپے سنگل پیس ایز اے سیمپل آرڈر کرنے پہ آپ کو مل جائے گا 1490 روپے یاد رہے ای لباس دیتا ہے فری ڈیلیوری آل اوور پاکستان فل ویڈیو آپ ہمارے ڈسکرپشن لنک پہ یوٹیوب چینل پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں آرڈر کرنے کے لیے ہمیں واٹس ایپ پہ آرڈر کیا جا سکتا ہے 0335 7647267 اللہ حافظ